अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि पाकिस्तान का कौन सा शहर हजरत लूत अलैहिस्सलाम के उस शहर से मुमासलत रखने लगा है कि जिस शहर पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ था। उसकी वजूहात क्या हैं, ये तमाम फैक्ट्स आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, वो 4 शहर थे, आबादी तकरीबन के कई थी। सुबह का वक्त था, अब अपने कामकाज में मसरूफ थे। अचानक हल्की सी गड़गड़ाहट की आवाज पैदा होने लगी और जमीन हिलने लगी। ऐसा लगा जैसे जलजला आ गया हो और लोग उस पुरस्रार आवाज और फिर जमीन हिलने की वजह से घबराकर घरों से बाहर निकल आए ताकि जलजले के नतीजे में मकानात अगर जमीन बोझ हुए तो वो अपनी जानें बचा सकें। फिर गड़गड़ाहट की आवाज और जमीन हिलना रुक गई। नाज़रीन, चंद लम्हे सुकून रहा और फिर जमीन इतनी शिद्दत से हिलने लगी कि मकानात गिरने लगे। लेकिन चूंकि लोग पहले झटके के बाद घरों से निकल आए थे, इसलिए मकानात के गिरने के बावजूद भी सब लोग जख्मी या हलाक होने से बच गए। जमीन की हरकत में शिद्दत आती जा रही थी, लेकिन लोगों ने एक बात नोट की कि यह जलजला सिर्फ इतने हिस्से में आ रहा था जितने हिस्से में शहरी आबादी थी। शहर से बाहर की सड़कें और रास्ते बिल्कुल ठीक और नॉर्मल हालत में थे। जितनी जगह पर शहर के मकानात थे, उतने इलाके की जमीन इर्द गिर्द से कई फीट ऊंची उभर आई थी। यूं लग रहा था जैसे सिर्फ शहर के इलाकों के नीचे जमीन में बेलचा घुसाकर इलाके की मिट्टी को नीचे वाली जमीन से अलग कर दिया हो। शहर के लोग इंतहाई खौफजदा और परेशान हो चुके थे। वो शहर के इलाके से बाहर भी नहीं निकल सकते थे क्योंकि शहर की जमीन काफी ऊंची उठ चुकी थी और दोनों जमीनों के दरमियान गहरी खाई सी बन चुकी थी। एक बार फिर गड़गड़ाहट और जमीन की हरकत रुक गई थी। नाज़रीन, और फिर यूं लगा जैसे पूरे शहर की जमीन को किसी ने हाथ में उठा लिया हो और जमीन के उस टुकड़े ने जहां शहर वाक़े था, आसमान की जानिब परवाज शुरू कर दी। फिर कई किलोमीटर ऊपर बुलंदी पर पहुंचकर जमीन के उस टुकड़े को उल्टा करके जमीन की तरफ पूरी कुव्वत से फेंक दिया गया। सारे शहर के इंसान सर के बल तेजी से जमीन की तरफ बढ़ रहे थे। उनके दरमियान और नीचे जमीन के दरमियान फासला तेजी से कम हो रहा था और फिर एक जोरदार धमाके के साथ पूरे का पूरा शहर अपनी आबादी समेत जमीन के साथ उल्टा टकरा गया और सब कुछ मलिया मेट हो गया। नाज़रीन, ये बहुत तेजी और शिद्दत से हुआ। शहर की सारी आबादी 1 सेकंड में पिसकर पाउडर जैसी बन गई। कुछ अफराद जिंदा बच गए थे, लेकिन वो शदीद जख्मी हो गए थे। उन्होंने शदीद जख्मी होने के बावजूद अपनी जान बचाने के लिए उस इलाके से निकलने के लिए दौड़ लगा दी। हर तरफ मिट्टी और धुएं के बादल रह गए। मकानात मुकम्मल तौर पर मिट्टी के साथ मिट्टी हो चुके थे। फिर अचानक आसमान से पत्थरों की बारिश शुरू हो गई और वो पत्थर उन इंसानों को लगने लगे जो जख्मी थे और जान बचाकर भागने की कोशिश कर रहे थे। नाज़रीन, एक बात बड़ी अजीब थी। हर एक पत्थर पर उनके अलग अलग नाम लिखे हुए थे। पत्थर पर जिस जिसका नाम होता, वो पत्थर सिर्फ उसी के जिस्म पर गिरकर उसको कुचल रहा था। फिर वो सब भागने वाले भी मर गए। हर तरफ खामोशी छा गई। सिर्फ 5 मिनट पहले जहां हंसता बसता शहर था, वहां सिर्फ धुएं के बादल रह गए थे और मुकम्मल तौर पर खामोशी का राज कायम हो चुका था। नाज़रीन, उस पूरे शहर को उसकी जमीन और आबादी समेत हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम फरिश्ते ने अपने पर के जरिए उठाया था और फिर बुलंदी पर ले जाकर उल्टा पटक दिया था और फिर अल्लाह ताला के हुक्म से बाकी शहरों को उनकी आबादियों समेत उठाकर बुलंदी से उल्टा पटक कर तबाह कर दिया गया। नाज़रीन, उन लोगों के साथ ये क्यों हुआ था और ये लोग कौन थे? ये सब लोग बदतरीन अजाब इलाही का शिकार हुए थे। नाज़रीन, ये सब लोग हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम से ताल्लुक रखते थे। ये सब एक ऐसे गुनाह के आदी थे जो इंतहाई बदतरीन था। और नाज़रीन, अब देखिए कि पाकिस्तान में कुछ दिन पहले एक ट्रांसजेंडर डॉक्टर बन गई या बन गया। इसे खूब प्रमोट किया जा रहा है, सराखों पर बिठाया जा रहा है। सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर यूं लगता है जैसे एक तूफान आ गया हो। सिर्फ एक यही खबर हर तरफ तेजी से फैलाई जा रही है।
ایک ایسا بہت بڑا گروہ جو پاکستان میں زیر زمین اور دنیا بھر میں سرعام موجود ہے، ٹرانسجینڈر نامی لغت کو عزت دار اور فطرت کے عین مطابق ثابت کرنے میں مصروف ہے۔ ناظرین، یہ ٹرانسجینڈر کون ہے؟ ایک مکمل مرد ہے، جسمانی طور پر اس کے اندر کوئی نقص موجود نہیں، شادی کرنے اور اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت سے مالا مال تھا، لیکن اس کے اندر نفسیاتی طور پر ایسی خرابی پیدا ہو گئی تھی کہ یہ لڑکیوں کی طرح ناز و انداز دکھانے لگا۔ یہ لڑکی تو نہیں تھا، لیکن اس نے خود کو لڑکی تصور کر لیا۔ اس کے اندر ہم جنس پرستی کی علت پیدا ہو گئی۔ پاکستان میں سن 2018 میں ایک قانون پاس ہوا جس کے تحت ایسے لوگ جو مرد ہونے کے باوجود خود کو عورت سمجھتے ہیں یا عورت خود کو مرد سمجھتی ہے تو وہ خود کو اپنی من پسند جنس کے طور پر پیش کر سکتے ہیں۔ چنانچہ اس نے بھی خود کو ٹرانسجینڈر عورت کے طور پر نادرا کے آفس میں رجسٹرڈ کروایا۔ اب یہ جسمانی طور پر مرد خود کو ذہنی طور پر عورت ثابت کر کے ٹرانسجینڈر بن چکا ہے، کیونکہ اسے یہ کرنے کی آزادی اس ملک نے دی ہے۔ اگرچہ وہ مرد ہے لیکن صرف ذہنی طور پر خود کو عورت سمجھتا ہے تو اسے خود کو عورت کے طور پر شو کرنے کے سب ہی حقوق ملنے چاہیے۔ یہ جسمانی طور پر نارمل مرد ہے تو ہوتا رہے، اسے کاغذات میں ٹرانسجینڈر عورت کے طور پر سمجھا جائے۔ ناظرین، بعض لوگ ہجڑوں کو ٹرانسجینڈر سمجھ لیتے ہیں، یہ شدید غلط فہمی ہے۔ ان بیچاروں کو تو کوئی پوچھتا بھی نہیں، انہیں ہجڑا کہلانے کے لیے کسی قانون کی ضرورت نہیں، وہ تو جسمانی طور پر ہی نامکمل ہیں، انہیں تو سپریم کورٹ الگ شناخت دے چکی ہے۔ یہ قانون ہجڑوں کے لیے نہیں بلکہ جسمانی طور پر نارمل لیکن ذہنی طور پر نفسیاتی مریضوں کے لیے بنایا گیا ہے۔ پاکستان کے سب ہی ڈاکٹر چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ اس قسم کے نفسیاتی افراد کا مکمل علاج موجود ہے، وہ دوبارہ ذہنی طور پر نارمل ہو سکتے ہیں، تو پھر انہیں ہم جنس پرستی کی طرف راغب کیوں کیا جا رہا ہے؟ ناظرین، یہ نئے بننے والے قانون کی مہربانی ہے کہ جسمانی طور پر مکمل مرد خود کو عورت قرار دے کر کسی دوسرے مرد کے ساتھ شادی کر کے دونوں ہی ہم جنس پرستی کی زندگی گزار سکتے ہیں۔ ایسا قانون حضرت لوط علیہ السلام کی اس قوم کے اندر بھی نہیں بن سکا تھا جسے اس گناہ کی پاداش میں بدترین عذاب کا نشانہ بنا کر روئے زمین سے اس کا وجود مٹا دیا گیا تھا۔ ناظرین، یہ عذاب الہی کو دعوت دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یاد رکھیے، اس قانون کے ذریعے ہم جنس پرستی جیسے عظیم گناہ کو پاکستان جیسی مسلم ریاست میں ناجائز قرار دے دیا گیا ہے، اور سب پاکستانی یا تو لا علمی کی وجہ سے خاموش ہیں یا پھر جبرن خاموش کروا دیے گئے ہیں۔ ان ہم جنس پرستوں کے لیے آسانی پیدا کر دی گئی ہے کہ جس طرح چاہیں کہ اپنے من پسند گناہ کا سلسلہ جاری رکھ سکتے ہیں۔ ناظرین، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم میں کچھ لوگ ایسے تھے جو اس گناہ سے شدید نفرت کیا کرتے تھے۔ وہ لوگ آوازیں بھی اٹھاتے تھے، شور بھی مچاتے ہوں گے، احتجاج بھی کرتے ہوں گے، کمزور اور کم ہونے کے باوجود اپنے حصے کا کام کرتے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اس عذاب سے بچا لیا تھا۔ وہ دنیا اور آخرت میں بھی اللہ کی پکڑ سے بچ گئے اور جنت میں اپنا گھر بنا چکے تھے۔ فتنوں کے لحاظ سے یہ بہت مشکل ترین وقت ہے۔ اب حق کی آواز بلند کرنا ناممکن بنا دیا گیا ہے۔ اس گناہ کا سب میڈیا والوں کو علم ہے، لیکن انہیں روزی روٹی کے شکنجے میں اس طرح جکڑ دیا گیا ہے کہ ان کی روحیں بھی قید ہو چکی ہیں، ضمیر مر چکے ہیں اور وہ آواز نہیں اٹھا سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ گناہوں کے خلاف زبانی کلامی آواز اٹھانے والوں کا ایمان دل میں برا کہنے والوں سے ایک درجہ اوپر کا ہوتا ہے۔ میں کوشش کرتا رہوں گا کہ اپنے آپ کو ایمان کے اس درجے میں لازمی قائم رکھوں جس میں صرف دل میں برائی کو برا نہ کہا جاتا ہو بلکہ برائی کے خلاف آواز بلند کی جاتی ہو۔ یاد رکھیے گا اور کسی غلط فہمی میں مت رہیے گا کہ عذاب صرف انہی قوموں پر آیا کرتا تھا، پتھر صرف انہی پر برستے تھے، چہرے صرف انہی کے مسخ ہوتے تھے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ شدید غلط فہمی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ جب گناہوں کا یہ عالم ہوگا تو انتظار کرو تیز آندھیوں کا، آسمان سے پتھروں کے برسنے کا، چہرے مسخ ہونے کا اور زمین میں دھنسا دیے جانے کا۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے حصے کا کام کرنے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے۔ اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہم اس گناہ کے خلاف آواز اٹھانے والوں میں شمار ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔